میری تقریر کا مدح ہے ماں کی شان ماں تیری عظمت کو سلام جب ماں کو خدا نے بنا لیا تو فرشتوں نے پوچھا اے مالک تو نے کیا فرمایا اللہ نے فرمایا محبت چاند کی ٹھنڈک گلاب کے رنگ کوئل کی کوک زمین کی چمک شبنم کے آنسو میری ماں سب سے پیاری ماں وہ ہستی ہے جو مجھے اس دنیا میں لے کر آئی میں وہ تھی جس کا کوئی نام نہ تھا میں وہ تھی جس کا کوئی جسم نہ تھا میرا کوئی نام نہ تھا میری ماں نے مجھے نام دیا اگر آج میں اس دنیا میں ہوں تو اپنی ماں کی بدولت سنے زمانے میں فرشتے بھی ہوندے نے نالسا لینے والے رشتے بھی ہوندے نے ماں نے میں ویکھیا فرشتہ نہیں ویکھیا ماں تو وڈا کوئی رشتہ نہیں ویکھیا اپنی ماں کی عزت کرنے کی توفیق دے آمین